बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब। मैं हूं आपकी टीचर सैयदा सदरा इस्लामियत लाज़मी के लिए। तो बच्चों, हमारा आज का टॉपिक, आज का उन्वान है बुर्दबारी, जिसके हम करेंगे कुछ मश्की सवालात और उनके जवाबात। तो चलिए बच्चों, बोर्ड की तरफ चलते हैं और आज की इस मश्क का आगाज करते हैं। हाँ जी, तो प्यारे बच्चों, जैसे कि मैंने आपको बताया कि हमारा आज का उन्वान, आज का टॉपिक है जी बुर्दबारी। अगर तो तमाम प्यारे बच्चों को याद हो, हमने ये चैप्टर पढ़ा था, समझा था और साथ ही हमने किया था इसका MCQs का पार्ट। आज हम करेंगे बच्चों इनके लॉन्ग क्वेश्चंस और आंसर्स। आप चाहो तो अपनी टेक्स्ट बुक में इन सवालात के जवाबात को अंडरलाइन भी कर सकते हो, या चाहो तो आप इन सवालात और उनके जवाबात को नोटबुक में नोट डाउन भी कर सकते हो। आज देखते हैं हम अपना सवाल नंबर 1 यानी क्वेश्चन नंबर 1 के बुर्दबारी का मफहूम बयान कीजिए। यानी बुर्दबारी किसे कहते हैं, इसका मतलब क्या है। इसका जवाब देखते हैं जी कि बुर्दबारी के मायने है मुसीबत के वक्त सब्र करना या गुस्से के वक्त अपने आप पर काबू पाना, नापसंदीदा बातों को बर्दाश्त करना और अपनी बात अच्छे तरीके से समझाने की कोशिश करना ताकि दूसरे की दिल आजारी ना हो। यानी बुर्दबारी का क्या मतलब हुआ कि अपने अंदर बर्दाश्त लेकर आना। अगर आपको कोई बात पसंद नहीं आ रही तो आप फौरन से झट से उस चीज का जवाब नहीं दो, बल्कि दूसरे को अपनी बात समझाने की कोशिश करो ताकि दूसरे की दिल आजारी ना हो, किसी को बुरा ना लगे। इसको क्या कहते हैं, इसको कहते हैं जी, ये कहलाता है बुर्दबारी। दीने इस्लाम में बुर्दबारी पर बहुत जोर दिया गया है। यानी अगर कोई शख्स आपसे जुल्म और ज्यादती करे तो आप उससे बदला ना लें, उससे कोई शिकवा शिकायत ना करें। अगर कोई आपसे जाने अनजाने गलत सलूक कर जाता है, आपके साथ जुल्म और ज्यादती कर जाता है, तो कोशिश करें कि उसको माफ कर दें और उसको अपनी बात समझाएं, ना कि आप उससे बदला लेने निकल पड़े, इंतकाम लेने निकल पड़े। इस्लाम में बुर्दबारी पर बहुत जोर दिया गया है और अल्लाह ताला माफ करने वाले को बहुत पसंद फरमाता है। अब देखते हैं जी अपना सवाल नंबर 2 यानी कि क्वेश्चन नंबर 2 के बुर्दबारी मोमिनीन की सिफ्त है, वजाहत कीजिए। अल्लाह ताला ने फरमाया है कि मोमिनों की तमाम सिफात में से एक खास सिफ्त है जी बुर्दबारी, यानी माफ कर देना, दरगुजर कर देना। इसका जवाब देखते हैं जी कि अल्लाह ताला ने बुर्दबारी को मोमिनों की सिफात में से एक खास सिफ्त करार दिया है। कुरान मजीद में इरशाद होता है कि जब जाहिल लोग उनसे जाहिलाना गुफ्तगू करते हैं तो वो मोमिन सलाम कहते हैं। यानी कि जब कोई आपसे झगड़ा करता है, लड़ाई करता है, बिला वजह की बहस करता है, तो जो मोमिन शख्स होता है वो सलाम कहता है। यानी वो उसको कहता है कि अल्लाह ताला तुम्हें सलामत रखे, तुम्हारी सलामती की मैं दुआ करता हूँ, तुम मुझे माफ करो। चलिए बच्चों, आगे बढ़ते हैं और इस सवाल का बकिया जवाब देखते हैं। हाँ जी, तो बच्चों, यानी मोमिन लोग ये कहकर मामला खत्म कर देते हैं कि तुम पर सलामती हो, हमें माफ करो। तो जो मोमिन होता है वो बिला वजह बहस और मुबाहिसा नहीं करता, बल्कि आगे से वो उसकी सलामती की दुआ करता है और कहता है मुझे माफ करो। एक और मकाम पर अल्लाह ताला ने मोमिन लोगों की सिफ्त बयान करते हुए फरमाया, और वो गुस्से को पी जाते हैं और लोगों को माफ कर देते हैं। किसी की कोई बात अगर आपको बहुत सख्ती से बुरी लग रही हो, लेकिन फिर भी आप अपने गुस्से को पी जाओ और उसे माफ कर दो, तो वो ही इंसान, वो ही मुसलमान सच्चा मोमिन है। अब है जी सवाल नंबर यानी कि क्वेश्चन नंबर 3 कि अल्लाह ताला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नरम मिजाजी को किस तरह बयान किया। हम सबको पता है कि हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इंतहा के नरम मिजाज शख्सियत के मालिक थे। इसका जवाब देखते हैं जी कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम निहायत नरम मिजाज और बुर्दबार तबीयत के मालिक थे। उन्होंने इस्लाम फैलाने के दौरान कितनी मुसीबतें सही, कितनी परेशानियां देखी, लेकिन फिर भी किसी से इंतकाम लेने का नहीं सोचा, बल्कि सबको माफ कर दिया।
اللہ تعالیٰ نے لوگوں کے ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نرمی اور حسن سلوک کا ذکر ان الفاظ میں کیا، پس اللہ کی رحمت کے سبب تم ان کے لیے نرم دل ہوئے، اور اگر تم مزاج کے اکھڑ اور دل کے سخت ہوتے تو یہ لوگ تمہارے پاس سے منتشر ہو گئے ہوتے۔ تو اللہ تعالیٰ نے بھی کہا کہ اللہ تعالیٰ کی رحمت کی وجہ سے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم انتہائی نرم مزاج یعنی کہ دل سے نرم ہوئے۔ اگر تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دل کے اکھڑ ہوتے، سخت ہوتے اور سختی سے لوگوں تک اپنا پیغام پہنچاتے، اللہ تعالیٰ کا پیغام پہنچاتے، تو کوئی بھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بات نہ مانتا۔ اب دیکھتے ہیں اپنا سوال نمبر 4 یعنی کہ کویسچن نمبر 4 کہ اسوہ حسنہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی روشنی میں بردباری کی اہمیت واضح کیجیے۔ اس کا جواب دیکھتے ہیں جی کہ قرآن مجید میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کہا گیا ہے کہ اگر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم برائی کا جواب اچھائی سے دیتے رہیں تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا دشمن بھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا گہرا دوست ہو جائے گا۔ اب یہ چیز جو ہے قرآن مجید میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے فرمائی گئی کہ اگر آپ ہر کسی کی برائی کا جواب اچھائی سے دیں گے تو خواہ وہ آپ کا جتنا بھی بڑا دشمن ہو وہ آپ کا گہرا دوست بن جائے گا۔ یہی چیز ہم مسلمانوں پر، ہم مومنوں پر امپلیمنٹ ہوتی ہے کہ جس طرح کوئی شخص ہمیں پسند نہیں کرتا، ہمیں برا بھلا کہتا ہے، ہمارے ساتھ لڑائی جھگڑا کرتا ہے، اگر ہم اس کی لڑائی جھگڑے کا، اس کے بحث و مباحثے کا جواب سلامتی کی دعا سے دیں گے اور اس کو معاف کر دیں گے تو وہ دن دور نہیں کہ ہمارا دشمن بھی ہمارا گہرا دوست بن جائے۔ اس اشارے سے بردباری کی اہمیت واضح ہوتی ہے۔ ایک دفعہ ایک بدو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے گستاخی کی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس سے پوچھا کہ کیا تم مجھ سے ڈرتے ہو؟ بدو نے جواب دیا کہ مجھے معلوم ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم برائی کے بدلے میں برائی نہیں کرتے۔ تو یعنی کہ اس بدو کو یقین تھا کہ اگر میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بدتمیزی کروں گا تو بھی آپ مجھے بد دعا نہیں دیں گے بلکہ میرے لیے ہدایت کی دعا کریں گے، کیونکہ آپ برائی کا بدلہ برائی سے نہیں بلکہ برائی کا بدلہ اچھائی سے دیتے ہیں۔ چلیے بچوں آگے بڑھتے ہیں اور اپنے بقیہ کے سوالات دیکھتے ہیں۔ ہاں جی تو بچوں اب ہے ہمارا سوال نمبر 5 جو کہ ہے ہمارا آج کا آخری سوال، کویسچن نمبر 5 کہ معاشرتی زندگی میں بردباری کے فوائد بیان کریں، یعنی ہماری آج کی زندگی میں بردباری کے کیا فوائد ہیں۔ اس کو ہم ایسے دیکھتے ہیں کہ اگر ہم اپنے معاشرے پر ایک نظر دوڑائیں تو معلوم ہوتا ہے کہ ہمارے درمیان بردباری جیسی اہم صفت ختم ہوتی جا رہی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ ہم ایک دوسرے کو چھوٹی چھوٹی باتوں پر برا بھلا کہتے ہیں، طرح طرح کی تکالیف دیتے ہیں۔ تو بچوں واقعی اگر آج کل ہم اپنے معاشرے میں ارد گرد اپنی سوسائٹی میں نظر دوڑائیں تو لوگوں میں برداشت بہت کم ہو گئی ہے، کوئی کسی کی بات سننے کو، برداشت کرنے کو تیار ہی نہیں ہے، جس کی وجہ سے کیا ہوا کہ چھوٹی چھوٹی باتوں کی وجہ سے ہم لوگوں کے آپس میں اختلافات بڑھنے لگ گئے۔ غصے میں بھائی بھائی کا دشمن بن جاتا ہے، چھوٹی سی بھی کوئی بات ہو تو بھائی بھائی کا دشمن بن جاتا ہے اور کوشش میں رہتے ہیں کہ کسی نہ کسی طریقے سے ایک دوسرے کو تکالیف پہنچا سکیں۔ اسی لیے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ پہلوان وہ نہیں جو مخالف کو بچھاڑ دے بلکہ پہلوان وہ ہے جو غصے کے وقت اپنے آپ پر قابو رکھے۔ کہتے ہیں کہ انسان کا اگر اصل روپ دیکھنا ہو تو دیکھا جاتا ہے غصے میں، تو جو شخص اپنے غصے کو پی جاتا ہے وہی سچا مومن ہے۔ ہمیں چاہیے کہ ہم اپنی زندگی میں بردباری سے کام لیں، یعنی اپنے اندر برداشت پیدا کریں، لوگوں کی بات برداشت کرنا سیکھیں۔ اسے ہم اپنے گھر اور معاشرے کو امن و محبت کا گہوارہ بنا سکیں گے۔ جب ہم ایک دوسرے سے بدلہ لینے کی نہیں سوچیں گے، ایک دوسرے سے اختلاف نہیں کریں گے، پیار و محبت سے رہیں گے تو اس سے کیا ہوگا کہ ہمارا ملک، ہمارا گھر محبت کا گہوارہ بن جائے گا۔ بردباری سے کام لینے سے اللہ اور اس کا رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی خوش ہوں گے اور ہماری دنیا اور آخرت بھی
سنور جائے گی. اور سب سے بڑھ کر یہ ہوگا کہ ہم اپنے اللہ تعالیٰ کو خوش کریں گے اور ہم اپنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو خوش کریں گے جب ہم اپنے اندر برداشت پیدا کریں گے. اس سے کیا ہوگا کہ دنیا بھی سنور جائے گی اور ہماری آخرت بھی سنور جائے گی. تو بچوں ہم نے چیپٹر کیا بردباری جس کے ہم نے کیے مشقی سوالات. آپ ان تمام سوالات کو ریوائز کریے گا, دوبارہ سے سالو کریے گا. اب ہم ملیں گے اپنے اگلے لیکچر میں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ. تب تک کے لیے اپنا بہت خیال رکھیے. اللہ حافظ.